محترم ناظرین، اس سے پہلے کی ویڈیو میں جب ہم نے یہ جان لیا کہ اسلام کی بنیادی باتیں وہ پانچ ہیں، تو ان پانچوں میں سے جو پہلی چیز ہے وہ توحید ہے۔ توحید کیا ہے، اس کے معنی کیا ہیں، اگر آپ نہیں جانتے اس کے بارے میں تو آپ اس کی ویڈیو آخر تک دیکھتے رہیے کہ توحید کیا ہے۔ توحید کی جو سب سے زبردست دلیل ہے وہ سورہ اخلاص ہے، کریں قل ہو اللہ واحد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، جس کا معنی ہے کہ کہو اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ وہ کسی کا باپ نہ کسی کا بیٹا اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے، ہمسر نہیں برابر۔ یہ سورہ اخلاص مکمل ہے جن کا یہ ترجمہ پیش کیا گیا آپ کے سامنے۔ اس سورہ کے نچوڑ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین تمام چیزوں میں اکتا ہے، تنہا ہے، اکیلا ہے۔ سورۃ الاخلاص قرآن مجید کی وہ مختصر سورہ ہے جو مسلمانوں میں سب سے زیادہ تلاوت کی جاتی ہے۔ اس سورہ کی ہر آیت میں عقیدہ توحید کی جانب نشاندہی کی گئی ہے، یعنی اللہ رب العالمین کہہ دو کہ اللہ رب العالمین قل ہو اللہ واحد، یعنی کہہ دو کہ اللہ رب العالمین ایک ہے، یعنی اکتائیت، اللہ رب العالمین اکتائیت کی طرف اشارہ کی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے ہر آیت میں بھی اشارہ کیا جاتا ہے اور ہر حوالے سے خدائے ذوالجلال کو احد قرار دیا جاتا ہے، یعنی اللہ رب العالمین خواہ کسی بھی آج سے ریلیٹڈ ہوں ان میں اللہ رب العالمین اکتا مانا جاتا ہے، اکتا تسلیم کیا جاتا ہے۔